इमरान खान की हुकूमत गिराने में जनरल बाजवा, जनरल फैज़ का बराह रास्त किरदार था। दोनों ने बुलाकर कहा कि बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिरा दी जाए। उसके बाद दो वजाहतें आई हैं। जनरल बाजवा कहते हैं कि मैं ऑन ओथ, अंडर ओथ कहने को तैयार हूं कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, और मौलाना भी अंडर ओथ ये बात करें, हलफ लें। ये उन्होंने वाजे नहीं किया कि कुरान पे हलफ लें या किस चीज़ पे हलफ लें, लेकिन बहरहाल जनरल बाजवा आपसे मुतालबा कर रहे हैं कि अगर ये हकीकत है तो आप अंडर ओथ ये बात करें। आप लोग भी अजीब बात करते हैं। मैंने एक बात कही है जो हक़ाइक़ पर मबनी है जी, और जो चीज़ें हमारे आंखों के सामने होती रही हैं उस पर तो ओथ की बातें करना जो है वो गलत बात है। वो कहाँ ओथ के एहतराम हैं उनके यहाँ? अंदर कोई ओथ का एहतराम है क्या? यहाँ कोई ओथ का एहतराम है क्या? जब उनका कमीशन होती है तो वो हल्फ नहीं उठाते कि हम सियासत में मुदाखलत नहीं करते? तो क्या उनको पता नहीं है कि वो मुदाखलत कर रहे हैं और करते रहते हैं हमेशा और अपना हल्फ तोड़ते रहते हैं? जो हमेशा अपने इस दौरान मुलाजमत में मुदाखलत करते हैं और मुदाखलत करके अपना हल्फ तोड़ते रहते हैं, आज वो मुझे अगर कहता है कि मैं ओथ उठाता हूं तो इसकी क्या अहमियत होगी मेरे नज़र में? आप जनरल बाजवा की बात को रद्द करते हैं, उनके रद्द अमल को रद्द करते हैं। आप चाहते हैं कि इन मामलात की तहकीकात हो? आप चाहते हैं कि कौन तहकीकात करेगा? पहले ये तो बताया जाए कौन तहकीकात करेगा? कोई ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन, कोई जुडिशल कमीशन? मेरे से फिर ये सवाल न करें, किसी और से करें, क्योंकि मुझे एतमाद नहीं है सूरत हाल पर। आपको पाकिस्तान के किसी भी इदारे पर एतमाद नहीं है? बशमूल अदलिया? बशमूल अदलिया के आप काफ़ी मायूस या काफ़ी खफा नज़र आते हैं। मैं तो इस सिस्टम के खिलाफ हूँ। सो आपको आज एहसास हो रहा है कि PTI के खिलाफ जो अदम एतमाद की तहरीक थी वो गलती थी? दो हैसियत से सोचे। एक ये कि अदम एतमाद का नजरिया मैंने इसकी हिमायत नहीं की थी। मैं कहता था कि तहरीक के जरिए, और अगर हम इतनी बड़ी तादाद में ऐवानों में मौजूद हैं और हम मुस्ताफ़ी हो जाएं, आधे ऐवान खाली हो जाएं, तो वो फिर एक मफरूज़ा, एक तख़य्युलाती ख़तरा कि साहब अगर ये दोबारा इलेक्शन हो गए फिर 2/3 अक्सरियत हो जाएगी, फिर 18वीं तरमीम को भी ख़त्म कर देंगे, फिर वो सदारती निज़ाम भी ले आएंगे, वो इस तरह के मफरूज़ों की बुनियाद पर। हालांकि इतना बड़ा भूचाल होता कि मुल्क के अगर तमाम असम्बलियों से आधी असम्बली निकल जाती है और एक सिंध की पूरी असम्बली टूट जाती है, दोबारा इंतखाब के लिए और रास्ता क्या था उनके पास? तो हमने कहा तहरीक की क़ुव्वत से तब्दीली लाओ। लेकिन जब सब दोस्तों ने कहा कि अदम एतमाद, तो अदम एतमाद पर इत्तेफाक हो गया। हमने राय छोड़ दी उनके लिए, दोस्तों के लिए, वहदत के लिए। तो ये एक चीज़ थी जो आई थी, और आप इस सनसनी फैला कर ऐसा सवाल कर रहे हैं जैसे पहली बार आपसे अदम एतमाद का पाकिस्तान पर कोई बम गिर गया हो। सर ये आपने मौलाना साहब, ये आपने कल बॉम्ब शेल जो है गिराया है, क्योंकि बहुत बड़ा आपने ये एक इंकिशाफ किया। मामूल के आपको पता भी होता है इन चीज़ों का, लेकिन सियासतदान के मुंह से बात निकले नहीं। अगर निकल गई तो जैसे पहली मरतबा कोई इंकिशाफ हुआ है, आपको खूब पता होता है इन सारी चीज़ों का। पहली बार कब आपसे मुलाकात हुई जनरल बाजवा की या दीगर अफसरान की अदम एतमाद के मामले पे? मुझसे अकेले में बहुत मुलाकातें हुई हैं उनकी। ठीक, अदम एतमाद की बात नाराजगी छोड़ दीजिए। पहली बार कब हुआ? अदम एतमाद मेरे लिए कोई मौजू नहीं है। मैंने आपको सारी बात बता दी है, इतना काफ़ी है। गैर ज़रूरी सवाल आप न करें। जितना मैंने कहना था वो मैंने कह दिया है, और आप इस मामले को यहीं पे क्लोज करना खत्म हो गई ना बात, गुजर गई खबर। अब सनसनी क्यों फैला रहे हैं बिला वजह, गैर जरूरी तौर पर सनसनी? क्योंकि आपके कल के बयानात को, ये क्या जो मैं कह रहा हूँ ये आप लोगों को पता नहीं है। कल आप किताबें लिखेंगे, साहब लोग फिर बाद में किताबें लिखते हैं ना जी, फिर उसमें आप लिखेंगे कि हमें ये भी पता था, ये भी पता था, ये भी पता था। आप लोग खुद तो रोजाना सनसनी पर फैलाते रहते हैं। एक सीनियर सहाफ़ी जो है स्टेज पे खड़े होकर ओ पता नहीं भूली बिसरी कोई कहानी ले आता है और फिर जनाब ये क्रेडिट लेता है, ओ पहली मरतबा एक इंकशाफ हो गया, इंकशाफ हो गया। हमारे इंटरव्यू में भी यही होता है रोज़ाना, बड़े तहलका खेज इंकशाफात कर दिए और पता नहीं क्या क्या। तो वो अपना हर एक अपना चूरन होता है, बेचते रहते हैं सारे लोग। क्योंकि आपके कल इस बयान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने बयानिए की वैलिडेशन के तौर पे उठाया और कहा कि नहीं, अदम एतमाद हम तहरीक के जरिए हटाना चाहते थे उनकी हुकूमत को। ये जमात की राय थी, लेकिन PDM था, PDM से बाहर की जमातें थी, पीपल्स पार्टी बाहर चली गई थी हमसे, वो भी थी, ANP बाहर चली गई थी, PDM की हुकूमत वो भी थी, और इसी तरीके से
باپ جو بی اے پی تھی وہ بھی تھی اور ایم کیو ایم سب لوگ موجود تھے. ایک میٹنگ تو نہیں, ہمارے تو روزانہ میٹنگ ہوتی تھی, اپنے طور پر تو ہوتی تھی نا. پاکستان پیپلز پارٹی کل آپ کے بیانات سے کافی ناراض ہوئی ہے کہ ملبہ تحریک عدم اعتماد کا پیپلز پارٹی پہ ڈال دیا گیا. حضرت ان کی تو تحریک تھی, ان کا تو پورا پی ڈی ایم کے موقف میں انہوں نے استعفوں کا آپشن نکال دیا تھا. وہ تو میں نے جھگڑا کر کے ڈلوایا دوبارہ ان سے, اور تب جا کر میں نے دستخط کی اس کے اوپر. ان کا تو ماٹو یہی تھا کہ عدم اعتماد, اس سے انکار کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ عدم اعتماد پیپلز پارٹی کی طرف سے انیشیٹ کیا گیا تھا یا ان کا آئیڈیا تھا یا کہیں اور کا آئیڈیا تھا؟ کہیں اور سے آئیڈیا فیڈ کیا گیا تھا اس میں, جن کا آپ نام پہلے لے چکے ہیں. کیونکہ انہوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ ود ان سسٹم جو ہے کام کریں. میں نے کہا میں نہیں کرتا, اس سسٹم میں میں نہیں کروں گا. ٹھیک. تو انہوں نے پھر اس بیڑے کو اٹھا لیا, کنوینس کیا سب کو, اور انہوں نے بھی باپ اور ایم کیو ایم کو اس پرلے میں ڈال دیا. اب اگر میں انکار کرتا تو 4 ووٹوں سے تو پوری کامیابی تھی, کیونکہ میں نے پی ٹی آئی کا ووٹ لینے سے انکار کر دیا تھا. ٹھیک. کہ جس پارٹی کے پر میرا اعتراض ہے, اس کے انتخاب پہ میرا اعتراض ہے, اگر وہ 30-40 آ بھی گئے ہیں ہماری طرف, تب بھی ہم وزیر اعظم کے لیے اس کا ووٹ نہیں لیں گے. اس کے باوجود پھر جب جمع کیا گیا تو مشکل سے ہم 3-4 ووٹوں سے جیتے ہیں. تو یہ چیزیں تو اپنی جگہ پر حقیقت ہے, جو حقیقت ہے اس کا انکار کیوں کیا جائے, اور اس میں قباحت والی کون سی بات ہے؟ یہ آپ نے اس موقع کو منتخب کیوں کیا؟ 16 مہینے کی حکومت پی ڈی ایم کی, چلیں اس وقت آپ پی ڈی ایم کے سربراہ کے طور پہ شامل تھے, لیکن اس کے درمیان کا بھی ایک عرصہ رہا جب حکومت میں نہیں تھے, الیکشن کے درمیان کا, بٹوین دا اینڈ آف دا گورنمنٹ اینڈ دا اپ کمنگ الیکشنز. سو آپ اب یہ بات کیوں کر رہے ہیں؟ آپ نے اس سے پہلے کس بنیاد پر بات کرتا؟ مجھے ذرا سمجھا دو, اس سوال مجھے سمجھا دو کہ آپ کیا رہی ہیں. کیا آپ کے اس انکشاف کا تعلق ختم ہوئی, پھر تو الیکشن کا زمانہ آ گیا, اس درمیان میں آپ نے یہ بات نہیں کی کہ ہمیں عدم اعتماد کہنے کے لیے جنرل باجوہ نے یا دیگر افسران نے کہا تھا؟ جب ایک چیز ہو گئی ہے, ختم ہو گئی بات, ٹھیک, اور میں کہہ چکا ہوں, وہ کیوں یاد نہیں ہے آپ کو؟ اس زمانے کی بات ہے, میں کتنی دفعہ کہہ چکا ہوں, کتنے انٹرویوز میں یہ بات کہہ چکا ہوں. لیکن ہماری سوچ, ہماری رائے, چونکہ اس وقت اس کو وہ حمایت جب نہیں مل رہی تھی تو پھر آپ سوال بھی نہیں کر رہے تھے. ہمارے غریب ملا کے اذان پر تو کلمہ بھی آپ لوگ نہیں پڑھتے. تو آج جب ہم نے ایک اپنی ناراضگی کا بھرپور اظہار کیا ہے, تو اب ہماری بات بھی آپ سن رہے ہیں, اور اس پہ سوالات بھی ہمارے اوپر کر رہے ہیں, اور کوشش کر رہے ہیں کہ ماضی اور آج میں کوئی تضاد پیدا کر دیا جائے. آپ ہمیشہ سے قابل میرے بیانیہ کو اتنا ہلکا آپ نہ سمجھیں کہ آپ کے ایک انٹرویو سے اور آپ کے اس قسم کے سوالات سے اس بیانیے میں کوئی فرق آئے گا. مولانا صاحب, آپ ہمیشہ قابل احترام رہے ہیں, اور ہماری تو کوشش ہوتی ہے کہ ہمیشہ انٹرویوز کریں, آپ سے سوالات کریں, صرف آپ کے اس انکشاف کے بارے میں ہی نہیں بلکہ اوور آل. یہ کوئی بڑا انکشاف نہیں ہے بابا بننے کے بعد. یہ آج آپ ایک خبر بنا رہی ہیں, آمدن بنا رہی ہیں, کہ ایک ایسا لفظ استعمال کیا جائے جس میں کہ ایک پورا میرا پرسوں کا پریس کانفرنس جو ہے وہ ایک سائڈ پہ ہو جائے, اور یہ ایک جزی چیز جو ہے جو 2 ٹکے کی بات نہیں ہے اس کو آپ اتنے بڑا پیش. ناظرین, آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین, صبح کا بولا اگر شام کو بھی واپس آ جائے تو اس کو بولا نہیں کہتے. بے شک اگر مولانا فضل الرحمان اس وقت اپنے ضمیر کے زندہ ہونے کا ثبوت پیش کرتے تو یہاں تک نوبت نہ پہنچتی. عمران خان اس وقت بڑی جبری ظلم کا شکار ہے, اور مسلسل 2 سال سے اس جبری ظلم کا ڈٹ کر اس ملک کی آزادی کی خاطر مقابلہ کر رہا ہے. لیکن آج مولانا فضل الرحمان نے بھی اپنے ضمیر کے زندہ ہونے کا ثبوت پیش کر دیا ہے, اور اس وقت وہ عمران خان کی آواز کے ساتھ اپنی آواز کو ملا رہے ہیں, اور انہوں نے مسلم لیگ نواز کے تمام کالے کرتوت واضح کر کے رکھ دیے ہیں. ناظرین, جنرل باجوہ جو اس وقت بظاہر تو عمران خان کے ساتھ تھا, لیکن اندر سے وہ منافق تھا اور ان چوروں کے ساتھ ملا ہوا تھا. ناظرین, عمران خان کی حکومت مکمل ایک سازش کے تحت گرائی گئی تھی, کیونکہ یہ چور پارٹیاں اور جنرل باجوہ جیسے غدار چاہتے تھے اگر ایماندار لیڈر اس ملک میں آ جاتا ہے تو وہ تو ہمارا حساب برابر کرے گا, ہم نے جو اس ملک کو لوٹا ہے وہ ہمیں حساب چکتانا پڑے گا. تو اس وجہ سے ان تمام چوروں اور غداروں نے مل کر عمران خان کو نکر پر لگانے کے لیے یہ سارا ڈرامہ رچایا, اور آج وہ اس ڈرامے کو لے کر چل رہے ہیں. لیکن انشاءاللہ تعالی ہمیشہ حق اور سچ کی فتح ہوتی ہے, جتنی بھی رات لمبی ہو بالآخر صبح لازمی ہو ہی جاتی ہے. آج ناظرین دیکھ لیں, مولانا فضل الرحمان بھی جو اس وقت عمران خان کے حق میں آواز کو بلند کر چکا ہے, اسی طرح اور بھی کافی لوگ اپنے ضمیر کے زندہ ہونے کا ثبوت پیش کر رہے ہیں. لیکن کچھ بات صافی اگریدہ فروغی کی طرح جن کو ابھی بھی کچھ نہیں نظر آ رہا, اور وہ مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کے ہی چمچہ گیری کر رہے ہیں اور انہی کی ہی صفائیوں میں لگے رہتے ہیں.
لیکن ناظرین آج مولانا فضل الرحمان نے اس میڈم کو بھی کھری کھری سنا دی ہیں۔ ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی، اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے، اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔